رہنما نون لیگ حنیف عباسی کو دل میں تکلیف، کیمپ جیل سے پی آئی سی منتقل کر دیا گیا، ہسپتال میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات ہیں۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے دانیال راٹھور۔ جی دانیال راٹھور، آگاہ کیجیے گا۔ آج بالکل، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما حنیف عباسی کو دل میں تکلیف ہونے کی وجہ سے ان کو جیل سے پی آئی سی منتقل کیا گیا ہے، اور جیل کے ذرائع کے مطابق ان کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، اور ان کی حالت تشویشناک ہونے کے باعث جو ہے ان کو ہسپتال منتقل کیا گیا ہے، اور ہسپتال میں بھی جو ہے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں، اور تمام حفاظتی اور طبی جو ہے سہولیات دینے کے لیے، تمام تر جو صلاحیتیں ان کو بروئے کار لانے کے لیے ان کو جیل منتقل کیا، جیل سے جو ہے ہسپتال منتقل کیا گیا ہے، تاکہ ان کی حنیف عباسی کی صحت کا مکمل طور پر خیال رکھا جائے۔ اور ذرائع مسلم لیگ نون نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ حنیف عباسی کو دل کی تکلیف ہوئی، جس کے باعث ان کو جیل سے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جی بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔